धर्म दुश्मन को सबक सिखाएगा अब पाकिस्तान। भारत के लिए फिजाई हुदूद मुकम्मल बंद करने पर गौर शुरू। फवाद चौधरी कहते हैं मोदी ने शुरुआत की, खत्म हम करेंगे। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर का कहना है कि फिजाई हुदूद की बंदिश से मुताल्लिक 24 से 48 घंटों में फैसला करेंगे। एयर स्पेस बंद करने का फैसला बिल्कुल ठीक है। साबिक वजीर खजाना असद उमर भी बोल पड़े। आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में कहा, फिजाई हुदूद की बंदिश से ज्यादा नुकसान भारत को उठाना पड़ेगा। कमाल मुस्तफा को प्रोजेक्ट डायरेक्टर गार्बेज तैनात करता हूँ KMC के अंदर। कल से काम शुरू कर दें, 3 महीने के अंदर कराची क्लियर कर दें। सारे इख्तियारात वसीम अख्तर साहब ने मुझे दे दिए हैं, तो मैंने ये ऑर्डर एक्सेप्ट कर लिया है। कचरे पर सियासत या सियासत पर कचरा, अजीब खेल खेला जाने लगा। मेयर कराची की चालबाजियां, कल मुस्तफा कमाल को प्रोजेक्ट डायरेक्टर गार्बेज लगाया, आज मुअत्तल कर दिया। कहा कमाल बदतमीज हैं, सियासत चमका रहे हैं। साबिक सिटी नाजिम का भी फौरी जवाब, बोले सियासत चमकाता तो दुश्मन को बॉस ना कहता, कमाल तो कमाल कर देता। मसला इख्तियारात का नहीं, करप्शन का है। एक ऑर्डर मेयर के सिग्नेचर से इशू किया, 2 घंटे के अंदर मैंने उस ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया। उसको सियासत में तब्दील किया गया। आप बिल्कुल सिंसियर नहीं थे। मैं सियासत नहीं कर रहा। अगर सियासत करता होता तो जो मेरा दुश्मन है मैं उसको बॉस नहीं कहता। पिछले 24 घंटों में आप सब मान चुके हैं कि इशू इख्तियारात का नहीं है, इशू नियत का है। वसीम अख्तर साहब ने अपना इशू किया हुआ नोटिफिकेशन विड्रॉ कर लिया। ये क्या यू टर्न की हुकूमत है भाई। वसीम अख्तर साहब के इस एतराफ के बाद कि उनको फिल फॉर अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाना चाहिए। साबित हो गया मसला इख्तियारात का नहीं, नीयत का है। पीपल्स पार्टी रहनुमा मुर्तजा वहाब बोल पड़े। मेयर कराची को घर जाने का मशवरा दे दिया। कहा मुस्तफा कमाल ने वसीम अख्तर का प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया, अब वसीम अख्तर ओहदा छोड़ दें। नोटिफिकेशन का निकाला जाना सियासी और अखलाकी दिवालियेपन का मुजाहिरा है। ये मजाक सबको महंगा पड़ेगा। मेयर कराची के इक़दाम पर फारूक सत्तार भी बरहम, वसीम अख्तर से इस्तीफा मांग लिया। कहते हैं MQM का डिसिप्लिन कहां गया। खालिद मकबूल सिद्दीकी वजारत के मजे लूटने के बजाय मेयर से इस्तीफा लें, वसीम अख्तर को मजाक महंगा पड़ गया है। कराची के लोग मनफी सियासत के ड्रामे से परेशान ना हो। वफाकी वजीर अली जैदी की ट्विटर पर शहरियों को तसल्लियां, लिखा हिम्मत नहीं हारेंगे, फोकस कराची पर है, शहर साफ करेंगे। तो ये एक दूसरे पे इल्जामात हैं, मुझे नहीं पता कि क्या है क्या नहीं, क्या तय हुआ। कचरा मेयर कराची को ही उठाना चाहिए, उसके ऊपर उन्होंने बड़ा पैसा खाया है और उनकी जिम्मेदारी है कि कचरा उठाएं। इस वक्त बल्दियाती निज़ाम है वो कमज़ोर नहीं है, लेकिन उसे कमज़ोर बनाया जा रहा है। गजब कचरे की अजब कहानी, बड़ों की लड़ाई में पब्लिक पिस गई, शहर का बुरा हाल और इस पर जारी ब्लेम गेम। अवाम किससे फरियाद करें, किससे मुंसफी चाहें। शहर की बुरी हालत पर शहरी मायूस हो गए। खाने पीने की शदीद किल्लत, चप्पे चप्पे पर काबिज फौज का कब्जा। कई हुर्रियत रहनुमाओं समेत हजारों लोग गिरफ्तार। सख्त तरीन पाबंदियों के बावजूद सूरा एहतजाज का मरकज बन गया। कश्मीर की सुलगती सूरत हाल, विफाकी काबीना का गौर फिक्र। फिरदौस आशिकावान कहती हैं भारत ने खित्ते का अमन दाव पर लगा दिया, वक्त आ गया है दुनिया अब डू मोर करे। वजीर आजम कश्मीरियों की आवाज बनकर जा रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में कश्मीर का मुकदमा भरपूर लड़ेंगे। वजीर आजम का रात गए सऊदी वली अहद को फोन, कश्मीर की सूरत हाल से आगाह किया। कश्मीर में सूरत हाल इंतहाई संगीन है, हकायक पूरी तरह बेनकाब होना जरूरी है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खारिजा में वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी की ब्रीफिंग। का मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए खारिजा को मामले की खबर दी जा रही है। 9 सितंबर को जेनेवा में इंसानी हुकूक कमीशन के इजलास में कश्मीर का मामला उठाने का ऐलान।
کشمیر کی صورتحال پر برطانوی پارلیمانی وفد کو بھی تشویش، سیکورٹی کونسل سے مزید اقدامات اٹھانے کا مطالبہ کر دیا۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہا کشمیریوں کو آزادی سے جینے کا حق ہے۔ صدر آزاد کشمیر کی برطانیہ سے بطور سیکورٹی کونسل ممبر مؤثر کردار ادا کرنے کی اپیل۔ بھارتی بربریت کے خلاف باکسر عامر خان بھی میدان میں آ گئے۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے لائن آف کنٹرول کا دورہ، چکوٹی سیکٹر میں شاندار استقبال۔ عامر خان کا کشمیریوں کے لیے ہر فورم پر آواز اٹھانے کا اعلان، ڈی جی آئی ایس پی آر سے بھی ملاقات۔ کشمیریوں سے ملک بھر میں اظہار یکجہتی، مظفر آباد اور سکھر میں طلبہ و طالبات کی ریلیاں، دنیا پور میں سیمینار، طالبات نے ہاتھوں کی زنجیر بنائی، جہانیاں اور چشتیاں میں تاجروں کا مظاہرہ، کشمور، مٹھی، عمرکوٹ میں ریلیاں، ٹنڈو محمد خان میں خصوصی بچوں کا اظہار یکجہتی، اہل بلوچستان بھی کشمیریوں کے ہم قدم۔ بھارت کی آبی دہشت گردی، پاکستان میں سیلابی صورتحال، چیئرمین این ڈی اے میں لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل قصور میں جائزہ لینے پہنچ گئے، کہا بھارت نے بغیر اطلاع پانی چھوڑ کر سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کی، سیلاب کے ممکنہ خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار تھے، حفاظتی اقدامات پہلے ہی مکمل کر لیے، سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں فصلوں کو نقصان پہنچا۔ پاکستانی معیشت کے لیے بڑی خوشخبری، کوہاٹ میں تیل اور گیس کے ذخائر دریافت، آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی نے نئے ذخائر کی تصدیق کر دی، یومیہ 1,27,00,000 مکعب فٹ گیس اور 240 بیرل خام تیل حاصل ہوگا۔ جسٹس عظمت سعید کے اعزاز میں فل کورٹ ریفرنس، چیف جسٹس کا خطاب، کہا جسٹس شیخ عظمت سعید نے کئی تاریخی فیصلے دیے، بے یقینی معاملات کو حل کیا، آئین و قانون کی حکمرانی ان کے فیصلوں کا خاصہ ہے۔ تعریف پر جسٹس عظمت کا اظہار تشکر، کہا عدلیہ کا حصہ بن کر عوام کی خدمت کرنا کسی اعزاز سے کم نہیں۔ سابق صدر کی مشکلات میں اضافہ، نیب کو آصف زرداری کے خلاف پارک لین کیس میں نئے شواہد مل گئے، ملازمین کے نام پر جعلی کمپنی بنائی گئی، زرداری پارک لین کمپنی میں 25% شیئرز کے مالک ہیں، نیب کا آصف زرداری کے خلاف ضمنی ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ۔ آصف زرداری جرم کے بغیر قید میں ہیں، بلاول بھٹو کا ٹویٹ، لکھا ڈاکٹرز نے سابق صدر کو اسپتال منتقل کرنے کا مشورہ دیا ہے مگر حکومت نہیں مان رہی، سابق صدر کو کچھ ہوا تو ذمہ دار حکومت ہوگی، چیئرمین پیپلز پارٹی کا انتباہ۔ لاہور میں گردوں کی سپلائی کا گھناؤنا دھندا بے نقاب، گردوں کی خرید و فروخت کرنے والا مافیا پکڑا گیا، میو اسپتال سے ایف آئی اے نے 5 افراد کو دھر لیا، خواتین بھی شامل، ملزمان غریب شہریوں کو پیسوں کا لالچ دے کر گردے فروخت کر دیتے تھے۔ پنجاب میں قاتل مچھر بے لگام، ڈینگی کے بار تیز ہو گئے، 24 گھنٹوں کے دوران 56 افراد متاثر، تمام افراد کا تعلق راولپنڈی سے ہے، صوبے بھر میں مریضوں کی تعداد 300 سے تجاوز کر گئی۔ کراچی میں انسانیت دم توڑنے لگی، شہری سڑک پر ہی عدالت لگانے لگے، سیڑھی چوری کرنے پر نوجوان کی پٹائی کر ڈالی، بیچ سڑک پر برہنہ کر کے تشدد کا نشانہ بنایا۔ کو موت کے گھاٹ اتارا، خود کو بھی گولی مار کر زندگی ختم کر لی۔ کراچی کے بڑے اسکول میں غفلت کا بڑا مظاہرہ، حبیب پبلک اسکول کے سوئمنگ پول میں بچہ ڈوب کر جاں بحق ہو گیا، بچوں کو سوئمنگ کی کلاس دی جا رہی تھی، سوئمنگ پول بچوں کے قد سے گہرا تھا، پولیس نے سوئمنگ انسٹرکٹر کو حراست میں لے لیا، قتل خطا کی دفعات کے تحت مقدمہ درج۔ وزیراعظم سیکریٹریٹ پر 41,13,000 روپے واجب الادا، آئسکو نے بجلی منقطع کرنے کا نوٹس بھجوا دیا، رواں ماہ کا بل 35 لاکھ روپے سے زائد ہے، بل باقاعدگی سے ادا نہ کیے جانے کا انکشاف۔
امریکہ نے ایران سے بات چیت کا اشارہ دے دیا، تہران سے نئے جوہری معاہدے کے لیے پر امید ہیں۔ صدر ٹرمپ کا بیان، پابندیاں اٹھانے تک کوئی بات نہیں ہوگی، ایران کا ٹکا سا جواب۔ فرانسیسی صدر میکرون نے ثالثی کی پیشکش کر دی۔ UN کی جنرل اسمبلی میں کشمیریوں کا جو مقدمہ لڑنے جا رہے ہیں، وہ دنیا جو اپنے امن کے لیے، خطے کے امن کے لیے پاکستان کو ڈوم اور کہتی رہی، اب جب ہندوستان کی طرف سے خطے کا امن خطرے میں آیا ہے تو اب دنیا کو ڈوم اور کرنا ہوگا۔ ایئر اسپیس بند کرنے کا فیصلہ بالکل ٹھیک ہے۔ سابق وزیر خزانہ اسد عمر بھی بول پڑے، کہتے ہیں کہ فضائی حدود کی بندش سے زیادہ نقصان بھارت کو اٹھانا پڑے گا۔ ایئر سپیس بند کرنا جو ہے وہ ایک ٹھیک قدم، اس میں ہوتا یہ ہے کہ جس وقت ہماری فضائی حدود دونوں ملک ایک دوسرے کے لیے بند کرتے ہیں تو ٹریفک زیادہ جو ہے وہ مغرب کی طرف ہے اور مشرق کی طرف کم ہے، تو پاکستان کی فلائٹس جو مشرق کی طرف جاتی ہیں اس پہ ہمیں ضرور نقصان ہوتا ہے، لیکن بھارت کی فلائٹ جو ہے مغرب کی طرف اس سے کہیں زیادہ، تو ان کو زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ تو نقصان ہمیں بھی ہوتا ہے فضائی حدود بند کرنے کا، لیکن ان کو زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں بھارت کشمیر کے معاملے سے توجہ ہٹانے کے لیے پھر کوئی ناٹک کر سکتا ہے۔ وزیراعظم سے چینی جنرل نے ملاقات کی، جس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا، جس کے مطابق وزیراعظم نے ملاقات میں کہا کہ بھارت کے اقدامات خطے کو ناقابل حد تک غیر مستحکم کر سکتے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق دبانے سے انتہا پسندی کی لہر اٹھ سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں فوری طور پر کرفیو ہٹایا جانا چاہیے۔ چین نے پاکستان کے ارادے کا خیر مقدم کرتے ہوئے مکمل طور پر ساتھ دینے کا اعلان کیا۔ بلیٹن میں اب بات کریں گے کراچی کے کچرے پر ہونے والی سیاست کی۔ کراچی میں کچرے پر سیاست سے ماحول تعفن زدہ ہو گیا ہے۔ پہلے میئر کراچی نے مصطفیٰ کمال کو 3 ماہ کے لیے گاربیج کا پروجیکٹ ڈائریکٹر بنایا، پھر صبح ہوتے ہی معطل بھی کر دیا، جس کے بعد کراچی کی سیاست میں ڈرٹی راؤنڈ شروع ہو گیا۔ الزامات کی سیاست کے بعد اب استعفوں کے مطالبات ہونے لگے۔ تھرل، ایکشن اور سسپنس سے بھرپور غضب کچرے کی عجب کہانی، رپورٹ دیکھیے۔ کمال مصطفیٰ کو پروجیکٹ ڈائریکٹر گاربیج تعینات کرتا ہوں۔ میئر صاحب میرے باس ہیں، اب آج سید مصطفیٰ کمال کو سسپینڈ کیا ہے۔ مسئلہ کردار کا ہے، مسئلہ کرپشن کا ہے۔ ڈر گئے۔ کراچی کا کچرا یا سیاست کا جھگڑا؟ شہری انتظامیہ کی صفائی سے زیادہ نمائش پر توجہ۔ کمال مصطفیٰ کو پروجیکٹ ڈائریکٹر گاربیج تعینات کرتا ہوں KMC کے اندر۔ کل سے کام شروع کر دیں، 3 مہینے کے اندر کراچی کلیئر کر دیں۔ میئر کے سے شروع ہوا ایک دوسرے پر الزام کا نیا سلسلہ۔ سارے اختیارات وسیم اختر صاحب نے مجھے دے دیے ہیں، تو میں نے یہ آرڈر ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ جوش میں آ کر وسیم اختر نے نہلا پھینکا، مصطفیٰ کمال کو 3 ماہ کے لیے عہدہ دے دیا۔ مصطفیٰ کمال نے بھی نہلے پر دہلا دے مارا۔ میئر صاحب میرے باس ہیں، اب تو ان کے ڈومین میں جتنا بھی میونسپل سروسز کا کام ہے، گاربیج سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا، اس کا سب سے ان تمام کا انچارج اب سے میں ہوں۔ راتوں رات صفائی کا آغاز ہو گیا۔ صبح ہوئی تو فن میں ایک نیا موڑ آ گیا۔ میئر کراچی نے مصطفیٰ کمال کو معطل کر دیا۔ آج سید مصطفیٰ کمال کو سسپینڈ کیا ہے فرام PD گاربیج۔ معطلی کے بعد کمال بھی وجد میں آ گئے، پھر دونوں میں لگا 36 کا آنکڑا۔ کہ اختیارات کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ کردار کا ہے، مسئلہ کرپشن کا ہے۔ دونوں کی سیاسی جنگ میں کچرے کی کہانی آن جہانی بن گئی۔ میرا نام میں، تیرا نام تو سچا یا میں؟ ایک طرف کچرے پر سیاست کا پرچار تو دوسری جانب وسیم اختر اور مصطفیٰ کمال کی لفظی تکرار۔ شہر سے صفائی کے بجائے اب سیاسی کچرے بازی زوروں پر ہے۔ ایک آرڈر میئر کے سگنیچر سے ایشو کیا، 2 گھنٹے کے اندر میں نے اس
ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया, उसको सियासत में तब्दील किया गया। आप बिल्कुल सिंसियर नहीं थे। मैं सियासत नहीं कर रहा। अगर सियासत करता होता तो जो मेरा दुश्मन है मैं उसको बॉस नहीं कहता। अपनी सियासत चमकाना चाह रहे थे, रैलियां निकलवा दी, कारकुनों को लाके खड़ा कर दिया, माइक आ गया और मुगल्ले जात बकनी शुरू कर दी फिर से। मेरे शहर से कचरा उठा दो, बारिश में मेरे बच्चे मर रहे। आप तो बल्दिया पे चाइना कटिंग करने में लग गए। आप कोई नैब के आदमी नहीं हो जो अकाउंट्स मंगा रहे हो। कि इख्तियारात का मसला नहीं है, मसला किरदार का है, मसला करप्शन का है। यार बस कर दो, कोई तमीज सीखो। डर गए। मेयर कराची की नीयत ठीक नहीं है। इंतजामिया के झगड़े पर सिंध हुकूमत ने भी रगड़ा लगा दिया। मुर्तजा वहाब बोले कि मुस्तफा कमाल ने रज़ाकाराना तौर पर 3 माह में कराची का कचरा साफ करने की पेशकश की थी। यूटर्न लेने के बाद वसीम अख्तर को मुस्ताफी हो जाना चाहिए। मुस्तफा कमाल साहब ने वॉलंटियर किया कि मैं 3 महीने में कराची का कचरा साफ करके दे सकता हूं। वसीम अख्तर साहब ने लब्बैक कहा। वसीम अख्तर साहब ने अपना इशू किया हुआ नोटिफिकेशन विड्रॉ कर लिया। ये क्या यू टर्न की हुकूमत है भाई। वसीम अख्तर साहब के इस एतराफ के बाद कि उनको फिल फॉर अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाना चाहिए। वसीम अख्तर और मुस्तफा कमाल की लड़ाई में निकल आए फारूक भाई। मुत्तहदा के साबिक रहनुमा और MQM बहाली कमेटी के सरबराह फारूक सत्तार ने भी मेयर कराची से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। साथ ही 15 अरब का हिसाब भी मांग लिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी को फिल फॉर मेयर वसीम अख्तर से न सिर्फ मेयरशिप का इस्तीफा लेना चाहिए बल्कि राब्ता कमेटी से भी उसे फारिग करके उसकी बुनियादी रुकनियत को भी खत्म करना चाहिए। मेयर कराची वसीम अख्तर क्या 15 अरब रुपए का हिसाब दिए बगैर रुखसत लेना चाहते हैं तो रुखसत तो वो होंगे, लेकिन 15 अरब रुपए का हिसाब भी उन्हें देना होगा। कराची के कचरे पर इल्जामात की सियासत के साथ ही वफाकी वजीर अली जैदी ने भी एंट्री डाली। क्लीन कराची मुहिम से मुताल्लिक ट्विटर महाज संभाला। कहा कि इनकी कराची की सफाई मुहिम का मकसद ये था कि कम से कम एक बार कराची को साफ कर दें और सब एक पेज पर आ जाएं, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि ये मुहिम लफ्जों की जंग बनकर रह गई है। उन्होंने ये भी कहा कि PTI कराची के तमाम अरकान से गुजारिश है कि फजूल गुफ्तगू से खुद को दूर रखें और अपनी तवज्जो मकसद पर मरकूज रखें। शहर में जा बजा कचरे के अंबार, उबलते गटर और उनसे उठता ताफुन तो खत्म ना हो सका। अलबत्ता शहर में बुध से बारिश की भी पेशगोई कर दी गई है। अगर बारिश हो गई तो शहर का हाल क्या होगा? आज न्यूज के नुमाइंदे शहरियार साजिद से पूछते हैं।